بڑے بڑے علماء مشائخ ہیں انہوں نے تائید کی, اور اس میں سے ایک شخصیت مجاہد اہل سنت حضرت علامہ مولانا قاری محمد زبار بہادر صاحب, وہ اسی حمایت کی پاداش میں وہ بھی اس وقت پابند سلاسل ہیں. ہم ان کی گرفتاری کی بھی مذمت کرتے ہیں. اللہ تعالی ہمارے قائد محترم کو اور قاری محمد زواد بہادر صاحب کو باعزت رہائی عطا فرمائے. کل انشاءاللہ تعالی ہم اسی حوالے سے پرامن بھرپور عظیم و شان ایک ریلی کا انعقاد کر رہے ہیں, جو پریس کلب سے اسمبلی حال تک انشاءاللہ العزیز پہنچے گی. میں آپ سب کو اس میں دعوت دیتا ہوں.